بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے بیت المقدس حضرت محمد اور حضرت عمر کا تحفہ ہے مسلم امہ کے لیے یہ مسجد ہماری عزت و ناموس کی علامت ہے القدس ہمارا دل ہے اور ہمارے دل قدس کے ساتھ ہے اللہ اس کی حفاظت فرمائے